माहनामा कलंदर शऊर जनवरी 2021। 28 साल पहले लिखी हुई तहरीर पढ़िए। इस दुनिया में हर आदमी एक रिकॉर्ड है और इसकी सारी जिंदगी फिल्म है। घुमा फिरा कर बात की जाए तो कहा जाएगा कि आलम नासूत का हर बासी एक मंजरनामा है। मंजरनामा जिंदगी के किरदारों को एक जगह जमा कर देता है। ऐसे किरदार जो किसी फर्द की इनफरादी जिंदगी को नुमायां करते हों और इसके माहौल में जो कुछ है मंजर आम पर ले आते हों। जब हम लिखते हैं हमारे सामने जिंदगी में बसने वाले सारे किरदार होते हैं और जब हम देखते हैं तो हम खुद जिंदगी के इन किरदारों में खो जाते हैं जिनसे हम गुजर चुके हैं या गुजर रहे हैं। अजीब मुअम्मा है। उम्र रफ्ता के किसी भी दौर में जब कोई झांकता है तो हर शख्स का मंजरनामा एक जैसा नजर आता है। हर आदमी मादी वजूद में इस जमीन पर कदम रखता है और धीरे धीरे लम्हा ब लम्हा मादी वजूद से दूर होता रहता है। मादी वजूद से दूरी अपनी जगह मुसल्लम, लेकिन मादी वजूद जिस बिसात पर नमूदार होता है, जिस बिसात पर आगे बढ़ता है और जिस बिसात पर मंजर से गायब हो जाता है, वो सबके लिए एक है। अभी तक साइंसी दुनिया में कोई ऐसा इल्म मजहर नहीं बना जो इस बात की तशरीह कर दे कि बिसात क्या है। कोशिश लोगों ने बहुत की कि बिसात पर से पर्दा उठ जाए, मगर पर्दा तो जब उठेगा जब कहीं पर्दा हो। अगर कहीं किसी को पर्दे के बारे में कोई खबर मिल गई है तो वो खबर खुद पर्दा है। नकाब रुख उलट दिया जाए तो बड़ी से बड़ी दानिशवराना बात में बात बनकर एक ना समझ में आने वाली गुत्थी बन जाती है। ऐसी गुत्थी जो सुलझती नहीं। अगर शऊर, लाशऊर और वराए लाशऊर की भारी और मुश्किल इस्तिलाहात का सहारा लेकर कुछ अर्ज किया जाए तो वो बात बेपर्दा हो जाती है जिस पर इंसानी इर्तिका की बुनियाद रखी हुई है। इर्तिका क्या है? इर्तिका यह है कि आदमी कोताहियों को छुपाता है और खुद को अच्छा साबित करने की कोशिश करता है। मैं भी कायनात के एक कुंबे का फर्द हूं, वो कुंबा जो जमीन पर आबाद है। मुफ्त खोरी जिसका तुर्राए इम्तियाज है। पैदा कोई करता है, कहा जाता है मां ने पैदा किया। कफालत कोई करता है, कहा जाता है बाप ने परवरिश की। अक्लो शऊर पता नहीं कहां से मिलता है, कहा जाता है हुजरों और मदरसों, स्कूल से शऊर मिला है। आदमी जमीन पर दनदनाता फिरता है, जमीन के बतन को नोकीले खंजरों से चीरता है, इसमें दाना डालता है और जमीन से खिराज वसूल करता है। बंदा नहीं सोचता कि जमीन का भी कोई हक है। जिस हस्ती ने जमीन बनाई, हर चीज मुफ्त अता की, बेहिसाब हवा, पानी, सूरज की तपिश, चांद की ठंडक और झिलमिल सितारों की रौनक अता की, इसका शुक्र अदा करने वाले बंदे कलील हैं। बड़ा हो या छोटा, कम अक्ल हो या दानिश्वर, गरीब हो या दौलत का पुजारी कारून, सब मुफ्त खोरे हैं। न सिर्फ मुफ्त खोरे हैं, एहसान फरामोश भी हैं। ये बात इस वक्त जानने की कोशिश की थी जब मेरी दादी अम्मा जिंदा थी। दादी अम्मा पोपले मुंह की निहायत हसीन और जमील खातून थी। कभी मुझे लगता कि दादी अम्मा का चेहरा चांद है और इस चांद की रुपहली किरणें सहरा में रेत के जर्रात में चमक मुंतकिल कर रही हैं। कभी मुझे दादी अम्मा गुलाब का फूल नजर आती। दादी अम्मा की ऐनक के मोटे भारी गिलास के नीचे मुझे इनकी आंखें गजाल चश्म नजर आती और जब मैं इनके गले में बाहें डालकर इनकी आंखों में उतर जाने का सपना देखता तो दादी अम्मा मुझे खुद से चिमटाकर इतना प्यार करती कि खुमार छा जाता और मैं इनकी गोद में सो जाता। छोटा मुंह बड़ी बात,
ایک دن میں نے دادی اماں سے پوچھا، میں کون ہوں؟ میری ماں ساتھ کھڑی تھی۔ انہوں نے سنا تو لگا کہ ان کی آنکھیں پھیل گئیں۔ مجھے اپنے وجود میں سمیٹتے ہوئے کہا، اے لڑکے، کیسی باتیں کرتا ہے؟ کیا تیرے اوپر کوئی تو نہیں ہے؟ دادی اماں نے کہا، بہو، اللہ کے غضب سے ڈرو، ایسی بات نہیں کہتے۔ ماں جی نے کہا، تائی جی دیکھو تو صحیح، یہ کیا کہہ رہا ہے؟ پوچھتا ہے میں کون ہوں، اس کی عمر تو دیکھو۔ اے اللہ، تو اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ دوسرے دن دادی اماں کے نرم و گرم، دادی اماں کی خوشبو سے مہکتے لحاف میں پھر میں نے یہی سوال دہرا دیا۔ دادی اماں نے مجھے ایک لمبی کہانی سنائی۔ کہانی سنتے سنتے نیند مجھے آسمانوں میں اڑا کر لے گئی۔ بس اتنا یاد رہ گیا، بیٹا، تیرا نام میں نے رکھا ہے، تو میرا سورج ہے۔ جیسے جیسے ماضی پردے میں غائب ہوتا رہا، حال سے پنجہ کشی جاری رہی۔ حال کی ہر سیڑھی چڑھتے وقت دماغ کے کسی گوشے سے یہ آواز آتی، بیٹا، تو میرا سورج ہے۔ میں سوچتا کہ سورج روشنی ہے، سورج زندگی ہے، سورج ہر فرد کے لیے توانائی ہے۔ میں سورج کس طرح ہوں؟ میرا وجود تو خود توانائی کا محتاج ہے۔ میرے وجود میں اندھیرے افریت بن گئے ہیں۔ میری زندگی اسپیس میں بند ہے۔ روشنی تو قید نہیں ہوتی، روشنی کو تو قید نہیں کیا جا سکتا۔ افتاں و خیزاں ماہ و سال گزرتے رہے، بھوک اور افلاس نے منہ چڑھایا تو آسمان سے نعمتوں کی بارش برسی۔ اپنوں نے دکھ دیے تو غیروں نے زخموں کو مندمل کرنے کے لیے پھوئے رکھے۔ بے سر و سامانی میں وحدت کا جلوہ دیکھا، خوشحالی میں خود کو کبر کی تصویر بنتے دیکھا۔ خاندانی وقار سے دوسرے لوگ بونے نظر آئے، مگر ہر قدم پر اور ہر برائی کے وقت دادی اماں کے یہ الفاظ میرے اندر گونجتے رہے، بیٹا، تو میرا سورج ہے۔ یہ الفاظ کبھی برائیوں کی تمازت سے جھلس ڈالتے اور کبھی دادی اماں کی روح میرے اوپر سایہ فگن ہو جاتی۔ ایک روز جب میں دریائے ہلاکت و تاریکی میں ڈوب کر مر جانا چاہتا تھا، دادی اماں کی روح نے مجھے سہارا دیا اور کہا، بیٹا، انتظار کر، تیرے اوپر اللہ کی رحمت نازل ہو چکی ہے۔ انسانی شماریات سے بہت زیادہ ایک عظیم بندہ تیرے اوپر اپنی شفقتیں محیط کر دے گا، اور بیٹا، تو میرا سورج ہے، تیری روشنی پھیلے گی۔ دادی اماں کے الفاظ بھول کے خانے میں جا پڑے کہ بیٹا، تو میرا سورج ہے، لیکن دادی اماں کے یہ الفاظ، عظیم بندہ ملے گا، خون کے ساتھ میرے اندر مسلسل گردش کرتے رہے۔ سجدے میں گر کر اللہ کے حضور دعا کی، اے اللہ، عظیم بندہ ملا دے، اے اللہ، عظیم بندہ ملا دے، اے اللہ، عظیم بندہ ملا دے۔ اور اللہ کا فرستادہ عظیم بندہ مجھے مل گیا، جن کا نام نامی اسم گرامی محمد عظیم برخیہ المعروف حضور قلندر بابا اولیاء ہے۔ حضور قلندر بابا اولیاء نے مجھ سے فرمایا، زندگی گزارنے کے دو طریقے ہیں۔ انسان کے اندر اتنی صلاحیت ہو کہ دوسروں سے اپنی بات منوا سکے، انسان کے اندر اتنی صلاحیت ہو کہ دوسروں کو اپنا ہم ذہن بنا سکے، انسان کے اندر یہ صلاحیت ہو کہ صدیوں پرانی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے روایات کا تحفظ کر سکے۔ اس زندگی کو دنیا والے خود مختار زندگی کہتے ہیں، یعنی جو آپ چاہتے ہیں وہ دوسروں سے منوا لیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی نفی کر دیں، یعنی خود مختار زندگی کو داغ مفارقت دے سکیں۔ یاد رکھیں، انسان کی ساخت اور تخلیق کا قانون یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جس فطرت پر پیدا کیا ہے وہ فطرت خود مختار نہیں ہے۔
انسان کی ساخت ہی اس بنیاد پر کی گئی ہے کہ یہ پابند ہو کر زندگی گزارے، لہذا ضروری ہے کہ خود مختار زندگی سے آپ کنارہ کش ہو جائیں اور اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیں۔ آپ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ کسی کو اپنا بنا لیں، آپ کے اندر یہ صلاحیت بدرجہ اتم موجود ہے کہ آپ اللہ کے بن جائیں۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ بہت غور و فکر کے بعد میں نے پروردگار سے دعا کی کہ اے میرے رب، مجھے خود مختار زندگی سے نجات دے اور پابند زندگی عطا فرما۔ ذہن میں آیا کہ جب استاد نے سب کچھ بنانا ہے تو چھوٹے بچے کی طرح خود کو استاد کے سپرد کر دینا چاہیے، اور تہیہ کر لیا کہ اب مجھے خود مختار زندگی نہیں گزارنی۔ جو کچھ کہا جائے گا اس پر عمل کروں گا، بات سمجھ میں آئے یا نہ آئے، تعمیل ہوگی۔ ایک روز قلندر بابا نے کسی سے فرمایا، اگر خواجہ صاحب کی تربیت نہ کرنی ہوتی تو میں کبھی خود کو ظاہر نہ کرتا۔ حضور قلندر بابا نے شب و روز 16 سال میرے پاس قیام فرمایا، تربیت و اصلاح فرمائی، لکھایا پڑھایا، اور اس کے بعد اپنے گھر تشریف لے گئے۔ ایک صاحب نے عرض کیا، خواجہ صاحب کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیں۔ عظیم روحانی بندے قلندر بابا اولیاء نے فرمایا، خواجہ صاحب کو میں نے سل میں پیس کر سرما بنا دیا ہے، چاہے پھونک مار کر اڑا دو یا آنکھ میں لگا لو۔